أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ آل عمران آیت نمبر 106 کا ترجمہ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ جس دن بہت سے منہ سفید ہوں گے اور بہت سے سیاہ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ جس دن بہت سے منہ سفید ہوں گے اور بہت سے سیاہ فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم تو جن لوگوں کے منہ سیاہ ہوں گے ان سے اللہ فرمائے گا تم ایمان لا کر کافر ہو گئے تھے فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم تو جن لوگوں کے منہ سیاہ ہوں گے ان سے اللہ فرمائے گا تم ایمان لا کر کافر ہو گئے تھے فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون سو اب اس کفر کے بدلے عذاب کے مزے چکھو فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون سو اب اس کفر کے بدلے عذاب کے مزے چکھو استغفر اللہ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ فأما الذین اسودت وجوہہم کفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون استغفر اللہ جبکہ کچھ لوگ سرخ روح ہوں گے اور کچھ لوگوں کا منہ کالا ہوگا جن کا منہ کالا ہوگا ان سے کہا جائے گا کہ نعمت ایمان پانے کے بعد بھی تم نے کافرانہ رویہ اختیار کیا اچھا تو اب اس کافرانہ نعمت کے صلے میں عذاب کا مزہ چکھو بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك آمين ربنا ظلمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 6517 اللہ اکبر